अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम ज़ीशान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम थिंक टैंक। मेरे साथ मौजूद हैं अयाज ज़मीर साहब, सलमान गनी साहब, डॉक्टर हसन अस्करी साहब और खावर घुमन। नाज़रीन, शहबाज शरीफ के जेल से रिहाई के बाद और ख़ुसूसन शहबाज शरीफ की जानिब से पार्लियामेंटेरियंस को दिए गए इशारे के बाद नून लीग में इख्तलाफात वाज़े होते जा रहे हैं। पार्टी पर कंट्रोल की जंग शुरू हो चुकी है। अगर पार्टी रहनुमाओं के बयानात देखें और उनमें तजादात देखें तो ये इशारे दे रहे हैं कि बज़ाहिर धड़े बंदी हो रही है पार्टी में। दो ग्रुप्स हैं, एक मरियम नवाज़ का जो नवाज़ शरीफ के बयानिए की हामी है और दूसरा ग्रुप है शहबाज शरीफ का जो टकराव से परहेज़ और मफाहमत से काम लेते हुए 2023 के इलेक्शन के जीतने पर फोकस की बात कर रहा है। अब पार्टी तो एक है लेकिन बयानिए दो हैं, एक तरफ मरियम नवाज़, दूसरी तरफ शहबाज शरीफ। पार्टी में चलेगी किसकी, कौन पार्टी को लीड करेगा और फैसला साजी का इख्तियार किसके पास है, इन सवालात पर पार्टी के अरकान असम्बली और रहनुमा भी कन्फ्यूजन का शिकार हैं। अयाज ज़मीर साहब, ये कन्फ्यूजन किस हद तक पार्टी के लिए नुकसानदेह साबित हो सकती है? कोई भी सियासी जमात जब एक पॉइंट पर मुत्तहिद नहीं होती, जैसा कि हम नून लीग में देख रहे हैं इस वक्त, तो कितना ख़तरनाक हो सकता है ये पार्टी के लिए? नून लीग में जो कुछ भी हो, किसकी बात मानी जा रही हो, कौन कंट्रोल में हो, हमारी सेहत पे क्या असर, ये लंदन का हो या शहबाज शरीफ का हो या मरियम नवाज़ का हो, और दुनिया का कारोबार और लाइनों पे चलता है। शहबाज शरीफ नवाज़ शरीफ कौन सी गाड़ियों में बैठते हैं लंदन में, जो भी बैठे वहाँ पे एवन फील्ड रेफरेंस का जो भी हो, थाने खुले रहते हैं, कचहरियों में लोग धक्के खाते हैं, पटवारियों के पीछे लोग भागते हैं कि हमारी ज़मीन का फ़र्द मिल जाए, बन जाए, हस्पतालों के चक्कर लगाते हैं। एमरजेंसी वार्ड जो सरकारी हस्पतालों के, वहाँ एमरजेंसी वार्ड, थानों, पटवार खानों में किसी को फ़िक्र है कि जी शहबाज शरीफ क्या कह रहे हैं, खाकान अब्बासी क्या कह रहे हैं, और वो मरियम नवाज़ क्या कह रही हैं, और फलाने क्या कह रहे हैं? इतने इन्होंने पेट बनाए हुए हैं यहाँ पे। चंद रोज़ पहले एक चकवाल में किस्सा हुआ। एक कोई हाज़र सर्विस ASI साहब थे, वो समझते थे कि मेरी फ़लानी का तल्लुकात शायद किसी से हैं। उस लड़के को उन्होंने उठा के और प्राइवेट जगह पे मारना शुरू कर दिया। मारते मारते हालत ऐसी हुई कि आखिर वो दम तोड़ गया। अब कोई पूछने सुनने वाला नहीं है। RPO रावलपिंडी दौरा करते हैं चकवाल का, खुली कचहरी, उनके नोटिस में आता है, फौरी एक्शन लिया जाता है। ASI पे पर्चा, ASI को अंदर, DPO को पता चलता है, 3-4 जो है, DPO मोहम्मद बिन अशरफ, पता नहीं क्या नाम चकवाल का है, वो करता है। अब वो जो आदमी मर गया या उसके लवाकिन, उनको मुस्लिम लीग नून की सियासत से उनका ताल्लुक क्या है या उनका क्या है? हमारे मुल्क के मसाइल और हैं। 2023 में इलेक्शन में क्या होगा, और ये लोग इक़्तिदार 40 साल से रहे हैं, सवाए वो मुशर्रफ का पीरियड जब ये बाहर थे और माफ़ी नामियाँ वो लिख रहे थे। वो दूसरे हैं जो ओमनी वाले, वो पीपल्स पार्टी कब से बनी थी, वो पीपल्स पार्टी और थी। जब से इन्होंने कब्ज़ा किया है, और इनकी ज़मीनों का कोई हद ही नहीं है, इनके ऊँटों का हद नहीं है, इनकी मार्केटों का हद नहीं है। वो कौन है हमारे वो प्रॉपर्टी वाले, वो क्या नाम उनका याद नहीं रहता, उनके साथ मिलकर पता नहीं कौन वो जो कराची में मुझे लुट मरी हुई है, वो जो मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी की ज़मीन, ना कोई पूछने वाला ना कुछ, और लोग दर बदर हो रहे हैं, क्या जलील हो रहे हैं। और ये हम हैं, ये जो पाकिस्तान दो, एक अमीरों का एक गरीबों का, हम इन मसाइल में पड़े लेते हैं। शहबाज शरीफ ने क्या किया, फलाने ने क्या बिल्कुल किया, और इनकी कोठियों को कोई अंदाजा है? मुस्लिम लीग नून पाकिस्तान की दूसरी बड़ी सियासी जमात है, पंजाब में इनका एक बड़ा वोट बैंक है, और 2023 के इलेक्शन में जीत या हार से वो बरसरे इक़्तिदार आ सकती है या नहीं आ सकती। तो आम आदमी पंजाब की सियासत से तो ताल्लुक है। तो 40 साल ये पहले रहे हैं इक़्तिदार में, फ़र्ज कर ले मफरूज़े के तौर पे, फॉर द सेक ऑफ आर्ग्यूमेंट, ये फिर से आ जाते हैं। थानों की हालत जो है बेहतर हो जाएगी, इनकी जायदादें कम हो जाएंगी, कुछ और होगा मतलब उसमें यही होगा, कहेंगे हाँ लूट मार का एक और मौका मिल गया है। और कोई यहाँ पे मुआहदा होना चाहिए सियासी, तो इस बात पे होना चाहिए कि लूट मार की हद क्या होनी चाहिए।
یہ نہیں کہ الیکشن شفاف ہو یا نہ ہو، یا نون لیگ آئے یا پیپلز پارٹی آئے، یہ طے کر لیا جائے ہمارے جو بڑے ہیں، چاہے انہوں نے کون سے کپڑے پہنے ہوئے ہیں، جو بھی کپڑے پہنے ہوئے ہیں، کہ یار لوٹ مار کی حد اتنی ہونی چاہیے، فیکٹریاں اتنی ہونی چاہیے، زمینیں اتنی ہونی چاہیے، اور پھر ہم دیکھ لیں گے اس کا. تو ٹھیک ہے، کر لیں وہ بات. اس کا یہ نون لیگ کا کیا ہوگا، مجھے بتا دیں ہماری صحت پہ کیا اثر پڑے گا ان کی اندرونی سیاست کا. ٹھیک ہے، ملکی سیاست پر کوئی اثر پڑتا ہے کہ نہیں پڑتا؟ سلمان صاحب سے جان لیتے. سلمان صاحب، کس نقطے پر اختلاف ہے پارٹی میں؟ کیا پارٹی کی کمان کو لے کر کوئی مسئلہ ہے، بیانیے پر کوئی معاملات الجھ رہے ہیں، یا پھر فیصلہ سازی کا اختیار؟ کس معاملے پر اختلافات سامنے آ رہے ہیں؟ مریم، جو ابھی ایاز صاحب بات کر رہے ہیں، بات تو بالکل درست ہے کہ لوگوں کے ایشوز تو یہی ہے نا کہ جب عدل و انصاف کا فقدان ہوگا تو یہ ہمیشہ حکومتوں کے لیے امتحان ہوتا ہے کہ لوگوں کے مسائل تو وہی رہے کہ پیپلز پارٹی ہو، مسلم لیگ نون ہو یا تحریک انصاف ہو، غریب آدمی کی تو کہیں پذیرائی نہیں. جہاں تک آپ اختلاف کی بات کرتے ہیں، میرا خیال پاکستان مسلم لیگ نون کے اندر دو بیانیے کی بات ہم یہاں پر سینکڑوں دفعہ ڈسکس کر چکے ہیں، اور بالآخر جب آپ دیکھتے ہیں کہ نواز شریف صاحب جب کوئی چیز یا بیان جاری کرتے ہیں تو پھر ان کے اندر یکسوئی آتی ہے. البتہ یہ بات درست ہے کہ شہباز شریف صاحب کی رہائی کے بعد شہباز شریف صاحب تو باہر جا رہے تھے. کیوں جا رہے تھے؟ انہوں نے رات کامران خان صاحب کے پروگرام میں بتایا کہ کچھ ایشوز پہ وہ جا کے نواز شریف سے بات کرنا چاہتے تھے. بات کیا ہے؟ دیکھیں، اس وقت وہ جو احتجاج اور احتجاجی تحریک وہ تو پیچھے رہ گئی. اب تو آنے والا انتخابات ہیں، اور پاکستان مسلم لیگ نون کبھی بھی مزاحمتی پارٹی نہیں رہی. دیکھیں، یہ ایک کلچر ہے، اور اب جو صورتحال بنتی نظر آ رہی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں، پارٹی کا ایک گروپ کہتا ہے جی وہ پیپلز پارٹی کی واپسی انہیں برداشت نہیں ہے، لیکن جو شخص قومی اسمبلی کے اندر اپوزیشن لیڈر ہے اس نے تو اپوزیشن پارٹیز کو لے کے ساتھ چلنا ہے، اسی لیے انہوں نے وہ اشائیہ دیا. اور اگر اس پہ مریم نواز صاحبہ نے یہ کہا کہ وہ پارلیمنٹ کے اندر کی ایک ایونٹ تھا، واقعاتی اعتبار سے تو یہ بات درست ہے، لیکن کیا یہ بات کہنی درست تھی؟ اس میں پیپلز پارٹی اور اے این پی شہباز شریف صاحب کی دعوت پر آئے ہیں. وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر ہیں، اور نون کا صدر انہیں کس نے بنایا؟ وہ تو نواز شریف صاحب نے بنایا. کہ بنیادی فیصلوں کا اختیار کس کے پاس ہے؟ دیکھیں، مریم نواز صاحبہ پی ڈی ایم میں بڑی ایکٹیو رہی ہیں. میں ہمیشہ سے کہتا ہوں کہ جس وقت پارٹی ایک مشکل صورتحال سے دو چار تھی تو وہ باہر نکلی. اس وقت کوئی بھی باہر نکلنے کے لیے تیار نہیں تھا، اور یہ بڑی پارٹیز کا المیہ ہے کہ ہمیشہ خواتین باہر نکلتی ہیں. پچھلے دنوں نسیم ولی خان صاحب کا ہم ذکر کر رہے تھے، جب ولی خان صاحب جیل چلے گئے تو وہ باہر نکلی تھی. کلثوم نواز صاحبہ بھی تو باہر نکلی تھی، لیکن کیا وہ پارٹی کی پالیسی پر اور فیصلوں پر اثر انداز ہوئی تھی؟ بھٹو صاحبہ باہر نکلی جب بھٹو صاحب جیل کے اندر تھے. تو ہمیشہ سیاسی تاریخ میں یہ خواتین ہیں جو مردانہ وار اپنا کردار ادا کرتی نظر آ رہی ہیں. مریم نواز صاحبہ جس صورتحال میں نکلی اور پی ڈی ایم کے اجلاس میں وہ اس لیے جاتی رہی کہ شہباز شریف صاحب جیل کے اندر تھے، اب وہ باہر آ گئے. اگر کوئی کنفیوژن ہر جگہ پہ موجود ہوتی ہے. ہم یہاں پر بیٹھ کے جو چیزیں ڈسکس کر رہے ہیں تو چاروں اپنی مختلف آراء کا اظہار کرتے ہیں. ہر گھر کے اندر اختلاف رائے ہوتا ہے، تو اس پارٹی کے اندر اختلاف رائے تھا، ہے اور رہے گا. اسی طرح پیپلز پارٹی کے اندر کیا ہے؟ اختلاف رائے نہیں. لیکن نواز شریف کیوں خاموش ہیں اس معاملے پر؟ دیکھیں، نواز شریف صاحب کو خاموشی توڑنی پڑے گی. اس لیے کہ ایک امپریشن یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کے بیانیے کو لے کے مریم نواز صاحبہ چل رہی ہیں. لیکن جب ہم کہتے ہیں نا کہ نواز شریف صاحب اور نواز شریف صاحب کا بیانیہ یا تو نواز شریف صاحب کو شیر بھی تو بنایا تھا نا کسی نے. اس میں بہت سارے لوگ ہیں، جب 85 کے بعد چلے ہیں کہ بہت سارے لوگ جب کسی لیڈرشپ کو لیڈرشپ بناتے ہیں، تو اس وقت جو صورتحال طاری ہے اس پہ نواز شریف صاحب کو ایک بات واضح کرنی پڑے گی. جی سر، جی بتائیں. خاور کچھ کہنا چاہ رہے ہیں آپ؟ میں کہہ رہا کہ نواز شریف صاحب کو شیر بنانے میں سب سے اہم کردار جس شخص کا تھا، وہ میں ذرا نام پوچھنا چاہ رہا تھا. جی، میں اس میں سب سے اہم کردار اگر ہے وہ شہباز شریف صاحب کی کارکردگی ہے جو انہوں نے پنجاب میں دکھائی ہے. لوگ آج بھی اس شخص کو اسی لیے اسراتے نظر آتے ہیں کہ جی وہ اس شخص نے کچھ نہ کچھ تو ڈیلیور کیا تھا. آج کی پنجاب گورنمنٹ آپ بتا دیں کہ انہوں نے کیا ڈیلیور کیا ہے. بہت سارے لوگ ہوتے ہیں، دیکھیں کسی ادارے کے اندر یہ ادارہ اگر چل رہا ہے تو بہت سارے لوگ اپنا کام کر رہے ہوتے ہیں، پھر ایک بڑا نام بنتا ہے. تو نواز شریف صاحب ایک بڑا نام بن گیا. اور نواز شریف صاحب میں نہیں سمجھتا کہ ایسی صورتحال کے اندر وہ شہباز شریف صاحب کو نظر انداز کر دیں. اور ایک بات جو میری انفارمیشن ہے کہ کیا اگر شہباز شریف صاحب پیپلز پارٹی اور اے این پی کی واپسی چاہتے ہیں تو میری اطلاع کے مطابق 100% نواز شریف صاحب نے بھی یہ بات کہی تھی
کہ جی پیپلز پارٹی اور ان سے بات کریں اور ان کو واپس لے کے آئیں. تو بعض ہے پیپلز پارٹی کوئی چھوٹی پارٹی نہیں ہے. اور یہ جو معافی ہے وہ کہتے ہیں جی کہ نوٹس دینے والے معافی مانگیں, وہ کہتے ہیں جی نوٹس لینے والے. سیاست میں معافیاں نہیں چلتی ہیں, اس میں معذرت ہوتی ہے, لفظ استعمال ہوتا مریم ہے. کیوں اتنی اہمیت دے رہی ہیں شاہد خاقان عباسی کے بیان کو, پارٹی کے صدر کی بات کو وہ اتنی اہمیت نہیں دے رہی؟ دیکھیں بات یہ کہ یہاں پاکستان کے اندر تو اہمیت اسی شخص کی ہے, وہ مسلم لیگ نون کا صدر بھی ہے اور وہ اپوزیشن لیڈر بھی ہے. شاہد خاقان عباسی صاحب ایکس پرائم منسٹر رہے ہیں پارٹی کے, اور وہی شاہد خاقان عباسی صاحب بھی کہتے ہیں جی کہ پارٹی کا بنیادی فیصلوں کا اختیار شہباز شریف صاحب پہ. کنفیوژن ضرور موجود ہے, یہ کنفیوژن کون دور کرے گا؟ یہ نواز شریف صاحب دور کریں گے. اچھا ایک آخری سوال سلمان صاحب آپ سے, آپ کا ملاقات بھی رہتی ہے شہباز شریف صاحب سے, ایک طرف مریم نواز کی سیاست اور دوسری طرف شہباز شریف صاحب کا سیاسی تجربہ, دونوں میں سے اگر ڈیسائیڈ کرنا ہو سیاسی محاذ پر مریم ابھی میچور ہیں یا شی از ریڈی ٹو رن دا پارٹی؟ یہ اس کا جواب تو میرا خیال بات ہے کہ شہباز شریف صاحب کی ایک لمبی سٹرگل ہے, وہ جیلوں کے اندر گئے ہیں, انہوں نے پنجاب کے اندر ڈیلیور کر کے دکھایا ہے. اس میں کوئی دو آرا نہیں کہ مریم صاحبہ نے مشکل وقت کے اندر آ کر ایک رول ادا کیا ہے. شہباز شریف صاحب کی اپنی ایک اہمیت ہے, لیکن مریم صاحبہ بھی ان تک نہیں پہنچ سکتی. اچھا ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے پارٹی کے اندرونی رسہ کشی کتنا طول پکڑ سکتی ہے؟ دیکھیے پہلی بات جو ذہن میں رکھنا ضروری ہے وہ یہ ہے کہ ہماری جو پولیٹکس ہے یہ بڑے لوگوں کا گیم ہے, کیونکہ پولیٹکس میں پیسہ آ گیا ہے, انا آ گئی ہے, اور اقتدار تو ہوتا ہی ہے, پولیٹکس تو بغیر اقتدار کے پولیٹکس ہوا نہیں کرتی. تو اس کی وجہ سے عام آدمی بیچارہ سائیڈ لائن ہو گیا ہے. اب یہ جنگ ہے کچھ, اور پارٹی کے اندر بھی چونکہ ڈیموکریسی نہیں ہوتی, لہذا پارٹی کے بھی جو باسز کے اندر یہ جھگڑا ہوتا ہے, ایک پارٹی کے باسز کا دوسری پارٹی کے باسز, یا ودن پارٹی جو ہے وہ ایک فیکشنلزم یا مقابلہ چل رہا ہوتا ہے, جو ہم اس وقت پی ایم ایل این میں دیکھ رہے ہیں. دیکھیے نواز شریف صاحب کا جو بیانیہ ہے وہ اس کو جاری تو رکھ سکتے ہیں, اچھا, لیکن اس کی ریلیونس اور اس کی اہمیت اس وقت ہوگی جب نواز شریف صاحب اس کو انڈورس کر دیں گے. اب تک نواز شریف صاحب دیکھیے ایک ماضی میں نواز شریف صاحب مختلف تھے, جب وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تھے, ان کے فیورٹ تھے. وقت بدل جاتا ہے, حالات بدل جاتے ہیں. اس وقت نواز شریف صاحب نے ایک مقابلے کا رویہ اختیار کیا ہوا ہے, لہٰذا جو پی ایم ایل این ہے اس کی ڈائریکشن, اس کی کمانڈ جو ہے وہ لندن میں ہے, نواز شریف صاحب کے پاس ہے. لہٰذا اگر ان کی بلیسنگ مریم کے لیے ہے تو اس پارٹی کی عملی طور پر مریم لیڈر ہوں گی. اور اگر وہ شہباز شریف کو بلیسنگ دے دیں تب شہباز شریف کی پالیسیز جو ہیں وہ ریلیونٹ ہوں گی. لیکن آن ہز اون, یعنی اپنی انفرادی حیثیت میں شہباز شریف اپنے لیے ایک علیحدہ راستہ نہیں بنا سکیں گے. اچھا, کیونکہ ان کی ایبلٹی لوگوں کو ساتھ لے کے چلنے کی وہ نواز شریف کے بغیر بہت کمزور ہے. اچھا, وہ ایسا نہیں کر سکیں گے. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ بھی کہا جاتا ہے کہ مریم نواز کراؤڈ پولر ہیں, اور مریم کہہ رہی ہیں کہ ضمنی انتخاب میں ہمیں ووٹ نواز شریف کے بیانیے کی وجہ سے ملا, تو مسلم لیگ نون میں ووٹ کے حصول کا ذریعہ نواز شریف اور مریم کو سمجھا جائے شہباز شریف کی کارکردگی نہیں؟ کراؤڈ پولر شہباز شریف بھی ہو سکتے ہیں, کراؤڈ پولر خاقان عباسی بھی ہو سکتے ہیں. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ جو جس کی طرف پارٹی کے حوالے سے دیکھا جاتا ہے اس کی بلیسنگ کس کو حاصل ہیں. آج اگر نواز شریف اپنی بلیسنگ کو ہٹا لیں مریم سے تو ٹھیک ہے, صرف ان کی ایک بیٹی کی حیثیت رہ جاتی ہے, لیڈر کی حیثیت نہیں رہ جاتی. تو شہباز شریف پر بلیسنگ ہے یا نہیں ہے؟ وہ جو متحد کرنے کی بات کر رہے ہیں خود سے کر رہے ہیں بحیثیت اپوزیشن لیڈر, یا نواز شریف کا آشیرواد ہے اس میں؟ دیکھیے اس وقت راستہ بنانے کی ایک کوشش کی جا رہی ہے, اور شہباز شریف کا یہ کہنا کہ میں ان کے پاؤں پکڑوں گا, یہ بھی ایک عجیب آرگومنٹ ہے. ایک پارٹی کے اگر آپ وہ لیڈر ہیں شہباز شریف, تو وہ ایک گفت و شنید سے پارٹی آگے چلتی ہے, تو بادشاہوں کا ایک بادشاہت کے دور کا ایک طریقہ ہے کہ آپ پاؤں پکڑ کے ان کو منا لیں گے. میرا نہیں خیال کہ اس طریقے سے معاملات طے ہو سکیں گے. لہٰذا شہباز شریف صاحب کو پہلے باتیں نواز شریف صاحب سے کلیئر کر لینی چاہیے, اس کے بعد ان کا کوئی انڈیپینڈنٹ رول ہو سکتا ہے. انڈیپینڈنٹ رول تو میرے نزدیک بہت کمزور ہوگا ان کا. تو لہٰذا ابھی تک بیلنس جو ہے پارٹی کا وہ اسی طرف ہے جس طرف تھا. اور شہباز شریف صاحب کے لیے لازم ہو جاتا ہے کہ وہ جا کے اپنے لیے راستہ کوئی ایسا بنائیں جس میں ان کو بلیسنگ ہو, ورنہ ایک انڈیپینڈنٹ حیثیت میں
مجھے تو ایسی فی الحال امکانات نظر نہیں آتے. ٹھیک ہے خاور، آپ کو کیا لگتا ہے، کیا خبر ہے آپ کے پاس، شہباز شریف کیوں اتنے متحرک ہو گئے ہیں؟ اور بلاول جو کہہ رہے ہیں کہ شہباز شریف کے بیانیے کو مسلم لیگ نون کی پالیسی سمجھتے ہیں، مریم کے ساتھ اتنے اختلافات شدید کیوں ہو گئے بلاول کے؟ دیکھیں، عام فہم میں اور سادہ الفاظ کے اندر جو خبر یہ ہے کہ جو پی ڈی ایم کے اندر بیانیہ شروع ہوا تھا، جو بیانیے کی جنگ شروع ہوئی تھی کہ ہمیں پارلیمان کے ذریعے تمام معاملات حل کرنے ہیں، وہ ظاہر بات ہے بلاول بھٹو یا پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ کہنا تھا. اس کے اوپر محترم شہباز شریف صاحب راضی ہو گئے. تو یہ تو 2+2=4 ہو گیا ہے کہ اب تمام جتنے بھی فیصلے ہوں گے وہ پی ڈی ایم کے فورم سے نہیں ہوں گے، وہ پارلیمان کے اندر جو بیٹھ کے متحدہ اپوزیشن کرے گی اور حکومت کے ساتھ مل کے کرے گی. جب پی ڈی ایم بنی تھی تب ایک ہماری کم از کم میری تو یہی اسیسمنٹ تھی کہ ایونچولی ان کو پارلیمان کے اندر ہی آنا پڑے گا. اس کے بعد آہستہ آہستہ جو خبریں پہنچنا شروع ہو گئیں ان کے مطابق یہی ہے کہ اس کے علاوہ کوئی حل کوئی نہیں ہے، اور تمام اطراف سے جتنے انہوں نے جتنے دروازوں کے اوپر انہوں نے دستکیں دینی تھیں، جہاں جہاں انہوں نے آوازیں لگانی تھیں، جہاں جہاں پہ انہیں ٹیلی فون کالز کرنی تھیں، وہ انہوں نے سارے اپنے جو مینز استعمال کیے، سارے ذریعے اپنے جب ایگزاسٹ ہو گئے تو ان کو یہی کہا گیا ہے کہ جناب اعلیٰ پارلیمان کے اندر آپ موجود ہیں، پارلیمان کے اندر جائیں، وہاں پہ بیٹھ کے جو بھی آپ نے کرنا حکومت کے ساتھ مل کے یا متحدہ اپوزیشن مل کے کرے. باہر سڑکوں کے اوپر یا کسی اور جگہ کے اوپر کوئی غیر قانونی غیر آئینی جو ہے نہ قدم آپ اٹھا سکتے ہیں، نہ ہی میرے خیال میں آپ کو اٹھانے کی کوئی اجازت دے گا. ہمارے حالات بھی اس طرح کی کوئی اجازت نہیں دیتے. لڑائی اب کیا ہو رہی ہے؟ لڑائی یہ ہو رہی ہے، خبر یہ ہے، آپ سلمان صاحب سے یہ ضرور اس کے بعد سوال پوچھیے گا. خبر یہ ہے بنیادی طور پہ کہ اب مریم صاحبہ اور نواز شریف صاحب یہ چاہ رہے ہیں کہ چلیں ایگری پارلیمان کے اندر جانا ہے، واپس جانا ہے، کیونکہ وہ استعفے دینے تھے، پارلیمان چھوڑنی تھی، یہ پارلیمان تو بالکل ریگڈ ہے، یہاں پہ تو بیٹھنا ہی بالکل غلط ہے، وہ تو بات ختم ہوگی. تو اب جو انقلابی گروپ ہے نون لیگ کے اندر، سینیٹر پرویز رشید یا باقی لوگ ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ چلو یہ تو ٹھیک ہے شہباز شریف صاحب، آپ لیڈر آف دا اپوزیشن ہیں، آپ ممبر آف دا نیشنل اسمبلی ہیں، ماشاءاللہ پنجاب کے اندر حمزہ شہباز لیڈر آف دا اپوزیشن ہے، وہ پروونشل اسمبلی کے ممبر بھی ہیں. تو کل کو کوئی بھی اگر کوئی موقع بنتا ہے تو پنجاب کے اندر حمزہ ہیں اور یہاں پہ یہ ہیں. یہ جو لوگ ہیں خاص طور پر ابھی ان کے اوپر کیسز ہیں، تاحیات پابندی ہے، 8-10 سال کی سزائیں ہیں، تو ان کا کیا کرنا ہے؟ ان کے لیے ان کے بارے میں ہی تو بات کریں نا، ان کے بارے میں آپ بات ہی کوئی نہیں کر رہے. تو بنیادی طور پہ جو اکثر جو ایاز صاحب بھی ایک انالیسس کرتے تھے، کوئی پریشر اس طرح ان کا کہ خواہش تھی کہ بنایا جائے تاکہ کوئی رستہ نکلے. تو بات ابھی ایونچولی اسی پہ ختم ہوئی ہے کہ فی الحال پارلیمان کے اندر جائیں، واپس فوکس کریں 2023 کے الیکشن کے اوپر، اور اس کے بعد آگے بات پڑے گی. اچھا، اس کے علاوہ مریم چاند ان کے جو ایم این ایز ہیں نون لیگ کے جو سینٹرل اپر پنجاب سے جن کا تعلق ہے، کیونکہ زیادہ ان کی کنسنٹریشن ادھر ہی ہے، جب ان سے ہماری اسلام آباد کے اندر بات ہوئی، ان سے پوچھا جناب اعلیٰ آپ کیا چاہ رہے ہیں؟ آپ کی پارٹی کے اندر یہ ساری لڑائی ہو رہی ہے اور یہ مسئلے مسائل، وہ تو کہہ رہے ہیں کہ ہم تو پہلے دن سے ہی جو ہاتھ اٹھا کے ہم دعائیں دے رہے ہیں اور التجا کر رہے ہیں، خدا را ہم اس لڑائی کے قابل نہیں ہے، نہ ہی ہمیں یہ لڑائی لڑنی چاہیے. جو ایک رستہ ہے، ہم پارلیمان کے اندر ہماری حیثیت موجود ہے تو اسی رستے کو اپنائیں. یہ ہم سے لڑائیاں اور سڑکوں کے اوپر یہ مزاحمتی بیانیاں، جیسے سلمان صاحب نے کہا کہ یہ ان کی نیچر میں نہیں ہے، ان کی ڈیفالٹ سیٹنگ ہے ہی نہیں ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ماشاءاللہ ابھی ہم جو 5 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ایک سائیڈ پہ ایاز صاحب کا 50 سالہ ایکسپیرینس ہے، ماشاءاللہ سلمان صاحب کا 30 سالہ ایکسپیرینس ہے، ڈاکٹر صاحب کا بھی لمبا نہ کر دیو. اچھا، ڈاکٹر صاحب کا 50 سال سے زیادہ ایکسپیرینس ہے اپنا پریکٹیکل. چلو میں تو ابھی ہم طفل مکتب. اب یہ ہے کہ ہم سارے بیٹھ کے ڈسکس کیا کر رہے ہیں کہ سیاسی جماعتوں کے اندر جو سیاسی خاندان ہیں ان کے اندر لڑائیاں ہیں، ان لڑائیوں کا اس کے بعد سیاسی پارٹی کا جو ہے آئندہ کس کے ہاتھ میں اس کی جو سارے کا سارا کنٹرول جائے گا. آپ نے کبھی سنا ہے کہ پارٹی کے اندر یہ بحث چل رہی ہے کہ پارٹی کے کون قیادت کرے گا؟ یہ ساؤتھ ایشیا کے اندر یہ ایک فیکٹر ہے. اور سیاسی خاندانوں کے اندر لڑائیاں بھی کوئی اتنی عجیب بات نہیں ہے، کوئی بڑا عجوبہ نہیں ہے. بڑی ریسنٹ ہماری جو پولیٹیکل ہسٹری کے اندر
मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो अल्लाह उन्हें जनसीब करे, उनके भाई मुर्तज़ा भुट्टो की बड़ी शदीद लड़ाई हुई थी उनके वालिद साहब के बाद, और पार्टी जिस तरह उनकी तकसीम हुई थी। तो कल कलाम को अगर किसी सतह के ऊपर ऐसा होता है तो कोई बड़ी बात नहीं होगी। एट दिस पॉइंट इन टाइम कोई आपस में कोई लड़ाई नहीं है। मेरा शुरू दिन से यही तबसरा तजिया है कि ये गुड कॉप बैड कॉप पार्टी के अंदर खेलते हैं। एवेंचुअली वही होगा जो नवाज शरीफ साहब चाहेंगे। शहबाज शरीफ साहब के पास कुछ नहीं है, उनका कोई पॉलिटिकल कैपिटल नहीं है, कुछ नहीं है, अलबत्ता वो आगे मैदान के अंदर खेलते हैं जिस तरह उनको खिलाया जाता है, और वो अच्छा खेलते हैं, इसमें कोई शक नहीं। वो अच्छी सियासत करते हैं जब भी मैदान अमल तकसीम है, और एक तरफ मफाहमत की कोशिश हो रही है मामला सेट करने की, और दूसरी तरफ वो सख्त बयानियाँ भी अपनी जगह मौजूद हैं। हमें प्रोग्राम में आगे बढ़ना है। शहबाज शरीफ साहब ने कहा है कि अपने भाई के पाँव भी पकड़ने पड़े तो वो पकड़ेंगे। किस बात पर उन्हें मनाने की कोशिश है, इसी पर बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। अयाज साहब, कल शहबाज शरीफ ने कामरान खान साहब को एक डिटेल इंटरव्यू दिया है, मुमकिन है कि आपकी नज़र से गुजरा होगा। उन्होंने कहा है कि अगर नवाज शरीफ साहब के पाँव भी पकड़ने पड़े तो मैं उनके पाँव पकड़ के उन्हें मना लूँगा। तो किस बात पर मनाने की बात कर रहे हैं शहबाज शरीफ? ये इनका आपस में भाइयों का वो चलता रहेगा। और जहाँ तक आपने कहा कि मैंने सुना होगा, बदकिस्मती से शामों को हमारी और मसरूफियात हो जाती हैं, तो ऐसे से मैं महरूम ही रहता हूँ। ये जो इतनी सबक आमोज़ और नसीहत आमोज़ गुफ्तगू होती है, इससे हम महरूम ही रहते हैं। मतलब अफसोस ही इस अमर पे किया जा सकता है। देखिए, इस वक्त पाकिस्तानी सियासत में ये शरीफ और ये नवाज शरीफ और ये इम्पोर्टेंट इस वक्त नहीं है। अच्छा, 2023 में पता नहीं ये सारा कुछ स्वीप करके ले जाएं, वो और बात है। इस वक्त द मोस्ट इम्पोर्टेंट मैन, सबसे अहम आदमी पाकिस्तानी सियासत में शौकत तरीन है। कि आया उसकी पॉलिसीज़ जो हैं वो वज़ीर ख़जाना, उसकी पॉलिसीज़ जो हफीज़ पाशा वगैरह और जो इनकी असद उमर वगैरह का और IMF वाला था, उससे ये हट के हैं। एक लिहाज से प्रो अवामी किस्म का उनकी ज़बान, लहजा, बात करने का तरीका है कि इकॉनमी को कितना बूस्ट मिलता है। जैसे खावर घुमन एक से ज़्यादा बार कह चुके हैं, इस दफ़ा जो वीट क्रॉप है, बाकी चीज़ें हैं, हमारे इलाके के मूंगफली क्रॉप ख़राब था, कीमतें बहुत थीं। फार्मर जो है कम से कम बरानी एरिया का बड़ा, मतलब ठीक है, मुतमईन है वो। सब्जियों की वो जो है वो कमी है। बहुत सारी चीज़ें जो है वो नहीं हो रही है। तो अगर ये ऐसे PTI को जो गालियां पड़ती थीं, नालायक है, नकम्मे हैं, उन गालियों की शिद्दत में कमी आ गई है। अच्छा, अब ये अगले 2 साल हैं, इनमें अगर कोई टर्न अराउंड होता है, जैसे ये चीज़ें इस वक्त जो सिचुएशन है, एहसास प्रोग्राम से एक मनी ट्रांसफ़र, पैसे की ट्रांसफ़र मुख्तलिफ तबकात में, निचले तबकात में हुई है। कोई इसे इनकार करे वो और बात है, लेकिन वो 12-12 हज़ार की जो इकसात हैं वो लोगों को मिली हैं जिनकी इस्तात क़ुव्वत ख़रीद इतनी ज़्यादा नहीं थी। तो इम्पॉर्टेंट ये सबसे हैं, ये बाकी ये जो हैं चोंचले जो हम टॉक शोज़ में करते हैं वो नहीं हैं। इनका जो अपॉइंटमेंट हुई है, देखें ना कितने एक्सपेरिमेंट्स के बाद फवाद चौधरी, ये बड़ा सेंसिबल अपॉइंटमेंट है। मतलब अब कोई उस वजारत से कोई बोंगियाँ नहीं आपको सुनने में मिलती, सुलझी हुई गुफ्तगू होती है, इंटरेक्शन जर्नलिस्ट से ज़्यादा है, जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर का काम है। तो ये जो हमें खावर घुमन साहब सबक दिया करते थे कि इन्हें टाइम दें, टाइम तो बहुत दे दिया, 2.5-3 साल गुजरने को हैं, लेकिन पता चलता है कि थोड़ा सा वो स्टेबलाइज काम हो रहा है। और दूसरी अहम चीज़, शौकत तरीन के साथ अफ़गानिस्तान की सिचुएशन है, नून लीग की सिचुएशन नहीं है। आपने देखा है कि ये पाकिस्तान के रवाबत जो है अमेरिका से कैसे उसमें वो तेज़ी आ गई है। जी जी। कोई आर्मी जी पता नहीं वो ब्लिंकन से बात कर रहे हैं और ऑस्टिन से बात कर रहे हैं और फलाना, वो ऐसे लगता है कि मुशर्रफ का दौर जो था, वो शुरू वाला दौर, वो फिर से ज़िंदा हो गया। वो जो हायाटिस, जो ब्रेक था अमेरिका पाकिस्तान रिलेशंस में, वो एकदम, और हम हैं, हमें कोई थोड़ा सा वो दे तो फिर हम फूले नहीं समाते। पाकिस्तान की ये एक नफ्सियाती कैफियत है। अमेरिका वहाँ से जा रहा है, वो चाहता है कि वो थोड़ा बहुत जो है कोई पाकिस्तान करे, ये करे, वो करे। अब हमारा जो असर है अफ़गानिस्तान में बहुत लिमिटेड है। ना हम तक़वियत दे सकते हैं अशरफ गनी को, पाकिस्तान का सारा सरिया लग जाए तो अशरफ गनी की पोजीशन मुस्तहकम नहीं होगी। लेकिन तालिबान के साथ अगर कोई रवाबत हैं तो वो ख़तरे से खाली नहीं।
इन रवाबत से पाकिस्तान को इतना तबाही और नुकसान पहले पहुंच चुका है, तो हमें फूंक फूंक के, अफगानिस्तान है, हम सिर्फ दुआ कर सकते हैं उनके हालात ठीक। तो ये दो फैक्टर्स डोमेस्टिक पाकिस्तानी पॉलिटिक्स को शेप करेंगे। शहबाज शरीफ क्या कर रहा है और ये फलाने क्या कर रहे हैं, ये इस वक्त बहुत रेलेवेंट होंगे, लेकिन इनकी अहमियत इतनी ज़्यादा नहीं है। ठीक है, तो अयाज साहब की नज़र में तो अब वो थोड़े थोड़े मुतमईन होने लगे हैं पीटीआई की कारकर्दगी से। सलमान साहब, हमें पीडीएम के इजलास की बात करनी है। कल सरबराही इजलास होने जा रहा है, आपके पास कोई खबर है कि कल कौन शिरकत करेगा, शहबाज शरीफ या मरियम? देखिए, एक तो बड़ी अच्छी बात है, अगर अयाज साहब भी इत्मीनान का इजहार कर रहे हैं तो कोई ना कोई बात होगी। और मैं भी आज शौकत तरीन साहब के जो उन्होंने इंडिकेटर्स बताए हैं, तो मैं उस शौकत तरीन के बयानात निकाल रहा था जब वो पीपल्स पार्टी के वज़ीर ख़ज़ाना थे। तो वो मैं आपको कल दिखाऊंगा कि उन्होंने एग्जैक्टली यही कहा था कि हम महंगाई का तोड़ करेंगे। और महंगाई, जहाँ तक उन्होंने ज़राअत की बात की है, मेरा ख्याल ये बात दुरुस्त है कि हमें इश्यूज़ की ही बात करनी चाहिए, कि इसमें कोई शक नहीं कि प्याज, आलू, सब्जियाँ सस्ती हुई हैं। और क्यों हुई हैं? कि पाकिस्तान के अंदर ज़राअत मजबूत होगी। अगर पाकिस्तान में फाका कशी नहीं हुई या कैद नहीं पड़ा तो इसकी, लेकिन पानी का इशू बहुत बड़ा इशू है। और सिंध ने जितना वावेला किया है कि जी पानी की कमी, भाई पंजाब के अंदर भी उतनी कमी हुई है। और मैं समझता हूँ कि पंजाब के वज़ीर आपाशी ने नहायत ज़िम्मेदारी से, कोई उसने चार्जशीट नहीं दी सिंध को, उन्होंने कहा कि इरसा अपनी जिम्मेदारी पूरी करे। बात है कि पानी का बहरान एक बड़ा तूफान है कि पानी की वजह से हमारी सारी ज़राअत है। और अगर पंजाब गवर्नमेंट ने, और मैं समझता हूँ कि अच्छी बात है कि प्राइम मिनिस्टर ने इसका नोटिस लिया है, कल भी कोई मीटिंग थी, आज भी और कल भी होने जा रही है, कि अगर पानी की कमी को पूरा ना किया जा सका तो आपके ज़राअत पर इसके नेगेटिव असरात होंगे। अब आ जाए, आपने जो पीडीएम की बात की है, देखिए पीडीएम का ये सरबराही इजलास है। सरबराही इजलास का मकसद है, उसमें पार्टी के सरबराह जाएंगे। मेरी इत्तला के मुताबिक उसमें शहबाज शरीफ साहब जाएंगे, शाहिद खाकान अब्बासी होंगे, एहसन इकबाल होंगे, मरियम नवाज साहबा उस वक्त जाती थी जब शहबाज शरीफ साहब वहाँ पर मौजूद नहीं थे। हो सकता है वो चली जाए, लेकिन मेरी इत्तला के मुताबिक मरियम नवाज साहबा वहाँ पर नहीं जा रही, वो उनकी गैर मौजूदगी में वहाँ जाती रही हैं। अलबत्ता वो इजलास कितना बामकसद होगा, देखें अब वो एहतजाज या एहतजाजी तहरीक वाली बात नहीं है। अब ज़्यादा से ज़्यादा वो ये कहेंगे जी कि हम राब्ता वहाँ मुहिम चलाएंगे। अब जो कुछ होना है वो पार्लियामेंट के अंदर होना है। और अभी मेरे भाई खावर घुमन जब तारीख बता रहे थे कि सब कुछ करने के बाद वो पार्लियामेंट की तरफ आ गए हैं, तो आपकी सियासी हिस्ट्री ये है, बड़े बड़े धरनों के बाद सारे वापस पार्लियामेंट के अंदर ही आते हैं। तो ये मेरे ख्याल तारीख से सबक हासिल नहीं कोई करता। अगर आपकी पार्लियामेंट ही बामकसद ना हो, पार्लियामेंट को आप लोग ही संजीदा ना लें, तो फिर पाकिस्तान के अवाम उसे किस तरह संजीदा लेंगे? जमहूरी मुल्कों के अंदर बड़े फैसले पार्लियामेंट के अंदर होते हैं। बदकिस्मती ये है कि हर अपोजिशन कहती है कि आने वाले वक्त में हमें हुकूमत मिली तो पार्लियामेंट के अंदर बड़े फैसले होंगे, लेकिन कोई पार्लियामेंट का सामना करने के लिए तैयार नहीं होता। ठीक है, लेकिन डॉक्टर साहब, आपको क्या लगता है कि शहबाज शरीफ की मुलाकात हुई है मौलाना फजल रहमान से, अब भी उनके इशाये में पहुंच चुके हैं शहबाज शरीफ, तो क्या वो कायल कर लेंगे पीडीएम के सरबराह को पीपल्स पार्टी की वापसी के लिए? मुमकिन है पीपल्स पार्टी की वापसी? देखिए, मुझे तो बात समझ में नहीं आती कि पीपल पार्टी को वापस आकर मिलेगा क्या। देखिए, अगर तो पीपल पार्टी ने अगला इलेक्शन पीएमएलएन के साथ मिलकर लड़ना है, तब तो पीडीएम के साथ आना बड़ा अच्छा है या पीएमएलएन के साथ मिलकर बैठना बहुत अच्छा है। लेकिन इसका मतलब ये होगा कि पीपीपी पंजाब को छोड़ दे और सिंध में जो करना चाहे कर ले, पंजाब पीएमएलएन पे छोड़ दे। देखिए, पीपीपी का जो मुस्तकबिल है वो पीडीएम के अंदर जाने से नहीं सेफ होगा। अच्छा, उनका मुस्तकबिल अगर उन्होंने सेफ करना है तो उसमें उन्हें दो चीज़ें करनी हैं। वो क्या? पहले तो ये है कि पंजाब के अंदर उनका जो एक इंडिपेंडेंट पोजीशन है उसको बहाल करने की ज़रूरत है, इसलिए कि जब तक पंजाब के अंदर वो अपने कदम नहीं जमाते वो फेडरल लेवल पे एक मौसर जमात के तौर पे इमर्ज नहीं कर सकेंगे। दूसरी जो अहम चीज़ करने की ज़रूरत है, जिस पे मेरा ख्याल है बिलावल को तवज्जो देनी चाहिए, पूरी पार्टी को देनी चाहिए, कि अब तक जो हम चीज़ देख रहे हैं इसके पीपीपी के फोरम पे, वो सिर्फ तनकीद है। मतलब बिलावल की तकारीर को उठा लीजिए, इमरान बुरा है, इमरान ये है, इमरान वो है, इमरान नाकारा है, सब कुछ है वो कहता है। लेकिन
کوئی ہمیں ان مسائل کا حل نہیں پیش کرتا جس کی وجہ سے وہ سمجھتا ہے کہ حکومت ناکارہ ہو گئی. دیکھیے ذوالفقار علی بھٹو اس لیے کامیاب نہیں ہوا تھا کہ اس نے ایوب خان کی تنقید کی. ذوالفقار علی بھٹو نے ایک متبادل اقتصادی نظام پیش کیا تھا 1970 کے الیکشن سے پہلے. لہٰذا آج جو پیپل پارٹی کی ضرورت ہے پنجاب میں اپنے آپ کو آرگنائز کرنا انڈیپینڈنٹلی. دوسرا ایک متبادل اقتصادی اور معاشرتی نظام کا خاکہ پیش کرنا. اگر یہ دونوں چیزیں پیش کر دیں تب میرا خیال ہے ایک پارٹی کی زیادہ مضبوط حیثیت ہوگی، بجائے اس کے کہ اس بحث میں پڑے کہ پی ڈی ایم میں جانا ہے کہ پی ڈی ایم میں نہیں جانا. پی ڈی ایم جو ہے نا اب ہماری تاریخ کا حصہ بن گئی ہے. ایک تاریخ کے طور پہ ہم کہیں گے ایک دور میں انہوں نے رول کیا. آئندہ جو کردار ہے وہ چند ہفتوں چند مہینوں کے اندر ہمارے سامنے واضح ہو جائے گا کہ کیا یہ معاملے پارلیمنٹ کے اندر طے ہوں گے. عام طور پہ پارلیمنٹ کے اندر طے نہیں ہوتے، ماضی میں بھی نہیں ہوئے، پچھلی حکومت کے زمانے میں بھی نہیں ہوئے، اب بھی نہیں ہوں گے. فیصلے باہر ہی ہوں گے اور اس میں سیاسی اور غیر سیاسی قوتیں مل کے پاکستان کے تاریخی فیصلے کرتے ہیں اور وہی آئندہ بھی فیصلے کریں. ٹھیک ہے خاور، آپ کو کیا لگتا ہے عشائیہ اس وقت شروع ہو چکا ہے، شہباز شریف پہنچ چکے ہیں مولانا فضل الرحمان کے گھر. شہباز شریف کیوں مصر ہیں کہ پیپلز پارٹی واپس آئے اور شاہد خاقان عباسی اور مریم کے مخالف ہیں غیر مشروط واپسی پر؟ اچھا، آج بنیادی طور پہ اطلاع کے مطابق سلمان صاحب نے بھی جس کی طرف اشارہ دیا وہ یہ ہے کہ آج شہباز شریف صاحب جا کے راضی کریں گے مولانا صاحب کو کہ ہمیں اب پارلیمان کا جو فورم ہے وہ استعمال کرنا چاہیے. اب پی ڈی ایم کا جو فورم جتنا استعمال کرنا تھا ہم کر چکے ہوئے ہیں، اور اگر پیپلز پارٹی کو بھی واپس لانا ہے، اکٹھے مل کے چلنا ہے تو سرٹنلی ان سے آپ استعفے تو دلوا نہیں سکے. تو اب یہ تو نہیں ہے کہ وہ استعفے تو کسی نے دینے نہیں ہے، لہٰذا وہ پی ڈی ایم کی جو بنیاد بنی تھی وہ تو ساری ختم ہو گئی. ایک نیا طریقہ کار، نیا ایک لائحہ عمل جو ہے اس کو طے کیا جائے گا. دوسری طرف جو بات آپ کا سوال یہ ہے کہ وہ لندن میں کیا کرنا چاہتے ہیں، جا کے کیوں پاؤں پکڑنا چاہتے ہیں بڑے بھائی کے. دیکھیں ہمیشہ سے، اور یہ انسانی تاریخ کا حصہ ہے کہ جو بھی بڑے لیڈران، بڑے جنگجو، جرنیل، جو بھی ان سے غلطیاں یا اچھائیاں ہوئیں ان کے جو مشیران ہیں، اگر کسی کو اچھا مشیر مل گیا، کسی نے اچھے مشورے دے دیے تو وہ کامیاب ہو جاتا ہے. کسی کو غلط مشورہ مل گیا، اس نے غلط مشورے پہ عمل کیا تو وہ کسی کے لیے پھر وہ تباہی و بربادی ہو جاتی ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ 3 سال ہو گئے ہیں. 3 سال کے بعد جو ہے پی ٹی آئی نے ایک وقت گزار لیا ہے، پلوں کے نیچے سے کافی زیادہ پانی بہہ گیا ہے. تو بنیادی طور پہ جا کے جو ہے شہباز شریف صاحب بڑے بھائی کو سمجھانا چاہتے ہیں اور ان کو بتانا چاہتے ہیں کہ خدا را جو آپ کو ٹیلی فون کالز آتی ہیں نا صرف رائیونٹ سے یا چند ایک لوگوں سے آپ بات کرتے ہیں جن سے آپ فیڈ بیک لیتے ہیں کہ کیا کرنا ہے، آج کس کا نام لے کے کس کو تنقید کا نشانہ بنانا ہے، تو آج ووٹ کو عزت دو کے نعرے کے لیے ہم نے کیا کرنا ہے. اس میں ابھی تبدیلی کی ضرورت ہے. آپ کو جو اپنا سیاسی لائحہ عمل ہے اس کو تبدیل کرنا پڑے گا. اب دیکھیں آج کی تاریخ میں میری نظر میں ایک ادنا سیاسی طالب علم ہونے کے ناطے پاکستان مسلم لیگ نون کو جو ہے حکومت مخالف جو ہے تحریک چلانے کے بجائے تحفظ حکومت تحریک چلانی چاہیے. اس کی وجہ کہ 2 سال کے بعد پتہ چل جائے گا کہ عمران خان صاحب، عثمان بزدار یا باقی ان کے جو وزرائے اعلیٰ انہوں نے کیا کارکردگی دکھائی ہے. آج خان صاحب کو آپ کو نکال دیں، جس طرح ابھی ایاز صاحب بتا رہے تھے اشاریے کچھ بہتر آ رہے ہیں، کچھ لوگ خوش ہیں، کچھ سیکٹر کے اندر اکانومی ٹھیک چل رہی ہے. تو عمران خان کو اگر کسی سازش کے تحت یا ادروائز نکال دیں، وہ کہے گا دیکھیں میرے تو کام، میں نے مشکل ٹائم گزار لیا، ابھی اچھے دن آنے والے تھے، میں کام ٹھیک کر رہا تھا تو انہوں نے مل ملا کے نکال دیا ہے، وہ دوبارہ پھر سڑکوں پہ آئے گا. تو میرے خیال میں ہمارے سیاسی استحکام کے لیے، پارلیمان کے لیے اور خاص طور پر پاکستان مسلم لیگ نون کی سیاست کے لیے یہ بہتر ہے کہ وہ اپنے 2023 کے انتخابات کے اوپر فوکس کریں. اور اسی ایجنڈے کو لے کے جو شہباز شریف صاحب مختلف اطراف سے باتیں کر رہے ہیں کہ ہمیں کوئی انتخابی اصلاحات کرنی ہے حکومت کے ساتھ مل کے. اور ایک تھوڑا سا بساط احترام اختلاف کروں گا کہ ہاں ایک جو تبدیلی اب جو آ جائے گی کہ آپ پارلیمان کے اندر جو ہے نا یہ میرے خیال میں ان کی تھوڑے سے روابط حکومت کے ساتھ بڑھ جائیں گے. آپ نے دیکھا ہوگا پچھلے چند ہفتوں سے خان صاحب اپنی جو تقاریر کے اندر وہ کوئی ایسی کوئی دھواندار تقریر اپوزیشن کو ٹارگٹ نہیں کرتے، وہ پروجیکٹس کا افتتاح کر رہے ہیں، اپنی کارکردگی اوپر بات کر رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ ہم نے کیا کرنا ہے، منصوبے کیا ہیں باقی ماندہ 2 سال کے لیے. تو میرے خیال میں سب کے حق میں یہی بہتری ہوگی. ٹھیک ہے، جیسا کہ آپ نے کہا شہباز شریف پارلیمنٹ میں کردار ادا کرنے کی بات کر رہے ہیں اور بھائی کو منانے کی بھی کوشش کر رہے ہیں، تو کیا شہباز شریف کی مفاہمانہ حکمت عملی اقتدار حاصل کرنے کے لیے معاون ثابت ہوگی یا نہیں؟ یہ سوال اپنے پینل کے سامنے رکھوں گی اس بریک کے بعد. اسٹے ود اس.
वेलकम बैक नाज़रीन। अयाज साहब, वक्त की किल्लत है, वन लाइनर कमेंट। आने वाले दिनों में आप मुल्की सियासत में कोई मस्बत पेशरफ देख रहे हैं? और जी देखें, ये शहबाज शरीफ की आप बात कर रहे हैं, समझदार आदमी हैं वो सारे मामलात समझते हैं। सलमान गनी साहब से पूछ लेना हनी पुल क्या होते हैं। इक़्तिदार में हो तो हनी पुल बनते हैं, फनकारी होती है, ड्रामाबाजी होती है, हुजूर आपके वो कप्तान उंगलियां रहे हैं, उठती हैं, पूछिए हमसे, रूट कप्तान वो लगते आपके रहे हैं, हैं। खोखर भी खुश, आप भी खुश, ज़मीनों के कारोबार हो रहे हैं, MNAs को भी आप कुछ दे रहे हैं, MPs भी जहाँ जहाँ होता है कब्जा कर रहे हैं, तब वो सारा कुछ होता है। कौन सा बयानिया लग के ये सूखा सा वो जो है इनको वो कर रहे हैं, नून लीग के ऐन मुताबिक वो कर रहे हैं। लेकिन हाँ, हर एक चीज़ इनके लिए नहीं है। अच्छा। आइंदा जो इलेक्शन में मुझे तो ये लग रहा है कि अनऑफिशियल साथी जो हैं PTI और पीपल्स पार्टी होंगे, उनका ये मुश्तरका मुफाद होगा कि नवाज शरीफ और नून लीग को इक़्तिदार से बाहर रखें। अच्छा ठीक है, सलमान साहब आपको क्या लगता है? देखिए, अच्छी उम्मीदें और तवक्कुआत रखनी चाहिए। अगर मामलात मैदानों से निकल कर ऐवानों तक जा रहे हैं और वहाँ पर कोई संजीदा पेशरफ्त होनी है, तो ये पाकिस्तान के मुस्तकबिल के हवाले से और पाकिस्तान के इशूज़ के हवाले से एक खुश आइंदा। ठीक है, यानी सड़कों की सियासत से निकलकर अगर आप पार्लियामेंट से रुजू कर रहे हैं तो ये बहुत अच्छी पेशरफ्त है। आने वाले दिनों में भी ऐसी ही अच्छी पेशरफ्त की उम्मीद की जा सकती है। आज के प्रोग्राम से हमें इजाज़त दीजिए, आपसे कल मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।